अदरक मुंह में रखकर बीवी के पास जाने से ताकत में कमी नहीं आती है। जैतून का एक आधा चम्मच खाकर सोने से इंसान के पट्टे मजबूत रहते हैं। सुरमा लगाकर बीवी के पास जाने से मर्द की बेनाई 3 गुना बढ़ जाती है। यादाश्त की कमी होती जा रही है तो पाँव की तली पर जैतून का तेल लगाओ, अफाका होगा। मियाँ बीवी रोज़ नहाकर सोएं तो घर में दौलत की कभी कमी नहीं होती है। खाली पेट बीवी के पास जाने से शौहर और बीवी दोनों मुतमईन रहते हैं। खाना खाकर बीवी के पास जाने से मर्द पर बहुत जल्दी बुढ़ापा आ जाता है। जिस औरत के हाथ भारी भरकम होते हैं ऐसी औरत की अक्ल कम होती है। जिस औरत के हाथ हल्के और नरम होते हैं ऐसी औरत कामयाब जल्दी होती है। जो औरत बोलने की नरम मिजाज होती है वो दिल की हमेशा पत्थर दिल किस्म की होती है। नाखन काट कर सोने से इंसान के चेहरे पर 80 साल तक बुढ़ापा नहीं आता है। बातें जल्दी भूल जाती हैं तो इंसान को चाहिए अदरक वाली चाय पिया करे, अफाका होगा। कद रुक गई है तो बांस का पानी निकाल कर अपनी एड़ियों पर लगाओ, कद बढ़ने लग जाएगी। जिस मर्द के बदन पर ज़्यादा बाल होते हैं ऐसे मर्द में ताकत की कमी नहीं होती है। गोरी रंगत वाली औरतें आम तौर पर काले स्याह मर्दों को ज़्यादा पसंद करती हैं। जिस मर्द का नाक जितना ज़्यादा लंबा होता है उस मर्द में उतनी ज़्यादा ताकत पाई जाती है। तोतले बंदे को अगर ऊँटनी का दूध सुबह शाम पिलाया जाए तो वो ठीक हो सकता है। भेंगे इंसान अगर नींद से जागते ही आसमान की तरफ देखे तो भेंगापन दूर हो सकता है। होंठ फट रहे हैं तो दूध की मलाई को सोते वक्त होंठों पर लगाओ, अफाका होगा। कमर में दर्द की शिकायत रहती है तो कमर पर चंबेली का तेल लगाओ, अफाका हो जाएगा। जुकाम नहीं जा रहा है तो अगरबत्ती जलाकर उसकी खुशबू सूंघना शुरू कर दो, अफाका होगा। जिस घर में रात के वक्त सफाई की जाती है उस घर में बरकत आना रुक जाती है। जिस घर में लाल बेग ज़्यादा पाई जाती हैं उस घर में काले जादू का असर नहीं होता है। जिस घर में खरगोश पाले जाते हैं उस घर में हमेशा खुशियों से भरा रहता है। जिस घर में सफ़ेद रंग की मोरनी होती है उस घर में खुशखबरियाँ आती रहती हैं। सादिक सिर्फ वही है जो अपने कौल फेल में सच्चा हो और जो इल्म पर अमल करता है अल्लाह ताला उसे वो अलूम अता कर देता है जो उससे पहले नहीं मिले थे। कलम का जख्म तलवार से भी ज़्यादा गहरा होता है। ये जिंदों को मौत की नींद सुला देता है और मुर्दों को ज़िंदगी दे देता है। काम करने के लिए ज़्यादा कुव्वत की ज़रूरत नहीं, अलबत्ता इस अमर का फ़ैसला कुव्वत तलब है कि क्या चाहिए। जिस बंदे के उसके वालिदैन सबक नहीं सिखाते उस बंदे को फिर ज़माना अपनी ज़बान में सबक सिखाता है। बदी को दूर रखो क्योंकि जब चाहोगे लौट आएगी। अहमक से दोस्ती काटना अक्लमंद से दोस्ती जोड़ने के बराबर है। किसी इंसान के नर्म अखलाक पर उस वक्त तक भरोसा न करो जब तक उसको किसी मुसीबत में पाकर उसका अखलाक न देख लो। नसीहत सच्ची खैर ख्वाही है जिसे हम नहीं सुनते, लेकिन खुशामद बदतरीन धोखा है जिस पर हम पूरे कान लगाकर सुनते हैं। उम्मीद ज़िंदगी का लंगर है और इसका सहारा छोड़ देने से इंसान कश्ती गहरे पानियों में डूब जाया करती है। हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी नेकियां ज़रूर कबूल होंगी और हमारी बुराइयां ज़रूर हो जाएंगी। किसी बंदे को लोगों के सामने नसीहत करने वाला जितना भी अहले इल्म हो वो जाहिल से 1000 गुना बद है। किसी को नसीहत करो तो तन्हाई में करो। जो मेहमान खुद जाए उसके लिए तकल्लुफ़ न कर और जिसको तू खुद बुलाए उसके लिए तकल्लुफ़ में कुछ उठा न रख। खूबसूरती की तलाश में हम चाहे पूरी दुनिया का चक्कर लगाएं, अगर वो हमारे अंदर मौजूद नहीं तो कहीं नहीं मिलेगी। गालियां सुनकर खामोश रहना इतनी बड़ी बात नहीं जितना बड़ी तारीफ सुनकर अपने आप में रहना बड़ी बात है।
جو بھی انسان کو ملتا ہے وہ اس کی خوبیوں کو چھوڑ کر اس کی بدیاں اور خامیاں پر زیادہ غور و فکر کرتا ہے۔ اے عزیزو، جان لو کہ جس نے قرآن شریف سیکھا اس کا درجہ بزرگ ہے، پس قرآن کی عزت کا خیال رکھو اور اپنے آپ کو برے افعال سے بچائی رکھو۔ جس کے پاس ایسی عورت دیکھو جس نے آنکھیں نیچے کی ہوئی ہوں تو سمجھ جاؤ وہ ایک پارسا اور نیک عورت ہے، اور ایسی عورت فقیر کے پاس بھی ہو تو اس کو بادشاہ بنا دیتی ہے۔ رزق دینے والی ذات خدا کی ہے، اس لیے اس پر توکل کرو، خدا کے سوا کسی کا شکر ادا نہ کرو اور نہ کسی کے سامنے عاجز بنو۔ ہر زخم پر مکھیاں جمع ہو گئی ہیں تاکہ کوئی شخص اپنے زخم کی پیپ نہ دیکھ سکے۔ وہ مکھیاں تیرے خیالات اور امیدیں ہیں، اور وہ زخم تیرے احوال کی تاریکی ہے۔ ہاتھ پوشیدہ، ہاتھ دل کے قبضے میں ہے، دل اندر ہے، جسم کو باہر بیٹھا رکھ۔ دل کو شاید مہر سلیمانی مل گئی ہے، جس نے پانچویں حواس کی مہار موڑ رکھی ہے۔ باہر کے پانچویں حواس اس کے تابع ہیں، اندر کے پانچویں حواس اس کے محکوم ہیں۔ اگر اللہ کی رحمت کا دروازہ کھولنا چاہتے ہو تو اپنے گناہوں سے مکمل توبہ کر لو اور برائیوں سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جاؤ، اور اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو فنا کر دو۔ جو بندہ نیک کام اس مقصد کے لیے کرے کہ ثواب حاصل کر سکے تو وہ تاجر ہے، اور جو جہنم کے ڈر سے کرتا ہے وہ غلام ہے، اور جو اللہ کے واسطے کرتا ہے وہ احرار ہے۔ کبھی کبھی گفتگو کے بجائے خاموشی انسان کی عزت و ناموس کی بہترین محافظ اور باب شر کو بند کرنے کا ذریعہ بن جاتی ہے، اور چپ رہنے والا کا مقام بڑھاتی ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ طاقتور انسان بھی معمولی چیزوں پر گزارا کرتا ہے، اور کمزور کو اللہ تعالیٰ بے حساب رزق دیتا ہے۔ یہ سب قسمت اور مقدر کی باتیں ہیں۔ علم و عمل کا ناطہ چولی دامن کا ہے اور جان و تن کا ہے۔ علم عمل کو آواز دیتا ہے، جواب ملنے پر ٹھہرتا ہے، ورنہ وہ بھی رخصت ہو جاتا ہے۔ جو شخص راہ زنی کے لیے جا رہا ہو، یا حرام آمدنی کے لیے جا رہا ہو، یا والدین کی اجازت کے بغیر سفر پر جا رہا ہو، تو جاننا چاہیے کہ ایسا سفر حرام ہے۔ پسند کی عورت چاہتے ہو تو اس کے ہاتھ میں اپنے دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی اس کے ہاتھ میں پکڑوا دو، وہ عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ عقل مند کی 5 نشانیاں ہیں۔ اول، سب سے پہلے وہ طالب اللہ ہو۔ دوم، مرید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو۔ سوم، شریعت کا حامل ہو۔ چہارم، مخالف دنیا ہو۔ پنجم، شریعت جسے حق کہے وہ لے لے، اور جسے باطل کہے کر رد کرے اسے چھوڑ دے۔ دوستوں کی طرح کتابوں کا انتخاب بھی پوری احتیاط اور توجہ سے کرنا چاہیے، اور ہمیشہ اچھی کتابیں پڑھنی چاہیے۔ اس عورت پر اعتماد مت کرنا جو تیرے سامنے رونے لگ جائے۔ روتی ہوئی عورت پر غلطی سے بھی بھروسہ مت کرنا، یہ اس کا ایک بچھایا ہوا جال ہوتا ہے، جو اس میں پھنس سے اس کے لیے زبردست نقصان ہے۔ جو شخص خوبصورت گھوڑے اور قیمتی لباس سے فضیلت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ جاہل ہے، کیونکہ گھوڑے کی فضیلت دوسرے گھوڑوں پر اور لباس کی فضیلت دوسرے لباس پر ہوگی، نہ کہ خود اس پر ہوگی۔ دنیا کے کاموں میں کوشش کرو لیکن آخرت کے کاموں میں انہماک رکھو۔ اگر آخرت کے کام نہیں کرو گے تو دنیا سے ناکام جاؤ گے۔ قبروں کی آبادی کتبے لگانے سے نہیں ہوتی، بلکہ اپنی قبر دل کی صفائی سے بنا۔ جس طرح جانور انسان کے ہاتھوں میں قیدی ہوتے ہیں، اسی طرح انسانوں کا مرتبہ اولیاء کے ہاتھ میں ہے، حیوان کی طرح فرما بردار۔ حکمت کی بات کبھی بھی بے وقوف کے سامنے مت کرو، وہ تمہیں جھوٹا اور مکار سمجھ لیں گے، اور جب ایک حکمت والے کے ساتھ بیٹھو تو فضول بات مت کرو، وہ تمہیں بے وقوف اور جاہل سمجھیں گے۔
اس دنیا میں جس نے اپنے اظہاری حسن کو بڑھانے کی کوشش کی، سینکڑوں آفتوں نے اس کی طرف رخ کیا۔ غصہ، حسد، رشک، شہوت اس کو اپنی طرف کھینچیں گے۔ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، انسانوں سے خلوت اختیار کر اور اللہ سے دوستی جوڑ۔ برگزیدہ لوگ وہ ہیں جو جذبہ حق میں فنا ہو جائیں، اور اہل ہدایت وہ ہیں جو تائب ہو کر خدا کا راستہ تلاش کریں۔